اور فرمایا کہ اب دین و یسرن, دین بہت آسان ہے. دین کیا ہے؟ بہت آسان ہے. اگر کوئی دین کو دین پر چلنا شروع کر دے نا, اللہ کی قسم کبھی وہ نقصان میں نہیں پڑے گا, کبھی اس کا گھاٹا نہیں ہوگا, کبھی اس کا مال ضائع نہیں ہوگا. سب سے آسان دین ہے, سب سے آسان. ہر چیز کا طریقہ بیان کیا گیا ہے, کھانے سے لے کر, پینے سے لے کر, پہننے سے لے کر, ہر ایک چیز کا طریقہ بیان کیا گیا. اگر انسان کھاتے وقت ہر وقت بسم اللہ پڑھے, ہر کھانے کے شروع میں بسم اللہ پڑھے, تو وہ کبھی بیمار نہیں ہوگا. ایک بہت بڑے بزرگ تھے, جب ان کا مکہ مدینہ میں جانا ہوا حج اور عمرہ کے لیے, تو روزہ ارزف پہ گئے. وہ ابھی زمانے کی بات ہے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک پہ گئے اور جا کر اللہ سے دعا کرنے لگے. دعا کرنے لگے, عجیب انداز دعا کرنے کا. دعا کر رہے ہیں, فرما رہے کہ میں تیرا بندہ ہوں, تو میرا مالک ہے, اور یہ تیرے حبیب ہے, اور شیطان تیرا دشمن ہے. اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا اپنے بندے کو, تو تیرا حبیب ناراض ہوگا, شیطان خوش ہوگا. شیطان چاہتا ہی ہے کہ ہر امت جہنم میں جائے. نبی نہیں چاہتے کہ کوئی امت کیا جہنم میں جائے, نبی چاہتے کہ وہ جنت میں جائے. اگر میں جہنم میں جاتا ہوں تو تیرے حبیب کو تکلیف ہوگی. تو کیا تو یہ چاہتا ہے کہ تیرے حبیب کو تکلیف ہو اور شیطان جو تیرا دشمن ہے وہ کیا ہو, خوش ہو؟ تو عجیب انداز میں ایک آدمی سن رہا تھا کھڑے ہو کے, وہ فرمانے لگا, حضرت آپ بڑے عجیب انداز میں دعا کر رہے ہیں, اور آپ کی عمر کیا ہے, آپ بتائیے آپ کی عمر کیا ہے؟ تو اس آدمی نے کہا, میری عمر 100 کے قریب قریب ہے. کتنی عمر؟ 100 کے قریب قریب عمر ہے. فرمایا کہ آپ بہت صحت مند لگ رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ 100 کے قریب قریب اگر کوئی آدمی پہنچ جائے تو وہ بستر سے اٹھنے کے قابل بھی نہیں رہتا, پھر 70-60 میں ہی مطلب آدمی ڈھیلا پڑ جاتا ہے. لیکن کہا کہ آپ کو دیکھنے سے لگتا نہیں کہ آپ کی عمر 100 کے قریب ہے. تو اس نے بڑا اچھا جواب دیا اس آدمی نے, فرمایا کہ میں جب بھی کوئی کھانا کھاتا ہوں سب سے پہلے بسم اللہ پڑھتا ہوں کھانے کے شروع میں. اس وہ یہی وجہ ہے کہ آج میں بیمار نہیں ہوں, آج میری ہڈیاں کمزور نہیں ہے. وجہ یہی ہے کہ کھانے سے پہلے کیا ہے, بسم اللہ پڑھتا ہوں. ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ, ہر کام شروع کرنے سے پہلے. بیت الخلاء میں داخل ہوں تو دعا پڑھیں, بیت الخلاء سے باہر نکلے تو دعا پڑھیں, کھانے سے پہلے دعا, کھانے کے بعد دعا, سونے سے پہلے دعا, سونے کے بعد دعا. فرمایا جو شخص رات کو باوضو سوتا ہے, باوضو سوتا ہے, صبح اگر اس کی آنکھ نہ کھلے, صبح اس کی آنکھ نہ کھلے تو ڈائریکٹ وہ کیا ہوگا, جنت میں جائے گا. کیوں؟ باوضو سونا, باوضو سونا بھی کیا ہے, ایک نیکی کا کام ہے, ایک ثواب کا کام ہے. اور جو شخص رات میں ذکر کرتے ہوئے سوتا ہے, سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر, رات میں کوئی ذکر کرتے کرتے سو جائے تو فرشتے تمام رات جب تک وہ سوتا رہے گا تب تک فرشتے نیکیاں لکھتے رہیں گے. تو فری میں ہمیں کیا نیکیاں مل رہی ہیں, فری میں, بالکل مفت ہے. آج اگر انسان دنیاوی کام کے لیے اگر ٹھان لے دن میں کہ مجھے یہ کام کرنا ہے, تو اس کے لیے لاکھوں پیسے وہ خرچ کر دیتا ہے اس کام کو حاصل کرنے کے لیے. لیکن اگر اس سے یہ کہا جائے کہ بھائی دین کی طرف آؤ, اللہ کے دین کی طرف آؤ, نبی کے فرمان کی طرف آؤ, تو وہ انسان اس سے منہ موڑ لیتا ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ, جو شخص رحمان کے ذکر سے منہ موڑے گا, یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات سے منہ موڑ لے گا, فَلَهُ شَيْطَان, تو اس کے لیے کیا, اللہ تعالیٰ اس کے سر پہ ایک شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں, وہ کبھی سیدھے راستے کی طرف آ ہی نہیں سکتا, اس کے دل پہ مہر لگ جائے. تو اسی لیے اس دعوت و تبلیغ کا کام رکھا گیا ہے, تاکہ ہمارے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ کچھ احکامات, کچھ کچھ علم ہمارے اندر اترتے جائے اور ہم دین کی طرف آتے رہیں, دین کی طرف آتے رہیں. تو آج یہ دعوت و تبلیغ کام چلتا رہے گا انشاءاللہ, ہفتے میں ایک دن متعین کیا گیا ہے. تو آپ تمام حضرات ہفتے میں ایک دن صرف آدھا گھنٹہ نکال کر
यहाँ पहुँचने की क्या करें, कोशिश करें, क्या होगा, इसमें बहुत फ़ायदा होगा। अगर कहीं पर इंसान खाने की दावत रख दे तो इंसान भागा हुआ जाता है, काम वाम छोड़ के नहीं, पहले खाना है, क्या बिरयानी खाना है, जाना है वहाँ पर, फला जगह भी दावत है, फला दूर दूर सफ़र करेगा इंसान, क्यों, खाना है। कोई पार्टी अगर फ़ोन करके बुला ले भैया आपको 10,000 रुपये देना फ़ौरन आइए, तो बीमार भी होगा ना, तो खांसी सर्दी सब जुकाम दूर हो जाएगा, वो पहले जाएगा 10,000 लेने, क्यों, फ़ायदा है, फ़ायदा है, माल आ रहा है ना। तो यहाँ भी दिन की तरफ आपको बुलाया जा रहा है, अभी इसका फ़ायदा नज़र नहीं आएगा, अभी आप सोचेंगे ना बैठ के क्या होगा, वही भाषण सुनना है जाके, कुछ नहीं होगा, नमाज क्या पढ़ना है उसमें, कुछ मिलता नहीं, कुछ दिखाई नहीं दे रहा, अल्लाह से दुआ मांगते दुआ कबूल नहीं हो रही है, कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है। तो यकीन जानिए कि अभी फ़ायदा नज़र नहीं आएगा, फ़ायदा कब नज़र आएगा, जब हमारी आंखें बंद हो जाएगी तब फ़ायदा ही फ़ायदा नज़र आएगा। कब्र वालों को अगर उठाकर पूछ लिया जाए तो भाई तुम्हारे साथ क्या मामला हो रहा कब्र में बता दो, तो वो यही कहेगा, या अल्लाह मुझे एक मोहलत और दे दे दुनिया में जाने के लिए, खाना पीना छोड़ दूंगा, किसी को किसी से मिलना बातचीत करना ही छोड़ दूंगा, सिर्फ इबादत करता रहूंगा, इबादत करता रहूंगा, क्यों, उसको अंदाजा हो चुका है कब्र में क्या मामला होता है उसके साथ।